اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عزیز طلبہ، آج ہم سیکھیں گے دو نقاط کے درمیانی نقطہ کو کیسے معلوم کیا جاتا ہے، ہاؤ ٹو فائنڈ دا مڈ پوائنٹس بٹوین ٹو پوائنٹس۔ تو ایکسرسائز نمبر ہے 9.3 نائنتھ کلاس کا، اور اس میں اے ہمیں پوائنٹ دیا گیا ہے اور بی ہے، اس کے کوآرڈینیٹس ہیں اے کے 9 اور 2 اور بی کے 7 اور 2۔ سب سے پہلے ہم لائن ڈرا کی، ہم نے یہاں پہ ایک نقطہ جو ہے وہ اے ہے اور دوسرا نقطہ جو ہے بی ہے، ان دونوں کے درمیان میں نقطہ ہے ایم، اس کے کوآرڈینیٹس ایکس اور وائی۔ تو ایکس اور وائی اس کے دو کوآرڈینیٹس ہیں، اس کو ہم معلوم کریں گے۔ تو اس سے پہلے سب سے پہلے ہم فارمولا لکھیں گے ایم ایکس وائی۔ ایم ایکس جو ہوگا نا یہ والا، ان دونوں کے مجموعے کے برابر ہوگا، یعنی یہ ایکس ون ہے، یہ ایکس ٹو ہے، یہ وائی ون ہے اور یہ وائی ٹو ہے، ان دونوں کو جمع کریں گے 9 اور 7، یعنی ایکس ون پلس ایکس ٹو بائی ٹو اور کوما وائی ون پلس وائی ٹو بائی ٹو۔ اب ہم ایم لکھیں گے، تو ایکس ون ہمارے پاس 9 ہے اور ایکس ٹو ہمارے پاس 7 ہے، 9 جمع 7 بٹا 2، اور وائی ون ہمارے پاس 2 ہے اور وائی ٹو ہمارے پاس 2 ہے، 2 جمع 2 بٹا 2۔ ایم 9 میں 7 جمع کریں 16 16 بٹا 2، 2 اور 2 4 4 بٹا 2، ایم ہمارے پاس آ گیا 16 تقسیم 2 8 آ گیا، اور 4 تقسیم 2 ہمارے پاس 2۔ تو یہ ہمارے پاس مڈ پوائنٹ ہے یہ والا، یعنی 8 اور 2، اس کی قیمت 8 ہوگی اور اس کی 2 ہوگی، یعنی یہ ہمارے پاس دو پوائنٹس تھے، ان کے درمیانی نقطے کو ہم نے معلوم کیا۔ تو یہ طریقہ کار ہے اس کا۔ السلام علیکم۔